کر تم شرط ہے ذکر محمدی کے لیے، کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی شرط ہے، تمہاری یاد کو کیسے نہ زندگی زندگی سمجھو، یہی تو ایک ہی سہارا ہے زندگی کے لیے، سہارا ہے زندگی کے لیے، درود شرط ہے ایمان کی روشنی کے لیے، کر اہتمام لگی ہے روزے پرنور پہ نظریں ہماری، لگی ہے روزے پرنور نظریں ہماری، تڑپ رہا ہوں شب و روز حاضری کے لیے، درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے، کر اہتمام بھی میرے تو ہے رحمت تو عالم، مجی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے، جی
رہا ہوں، زمانے میں آپ ہی کے لیے کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے.